खुदा है कौन और जाने कहाँ है। वो इंसान नहीं है जो दर्द दिल ना रखे। अच्छाई कमाओ ताकि वो आपके साथ जाए। ये अगर बनोगे ना देने वाले, तो फिर आखिरत आपकी बहुत अच्छी गुजरती। सिख मजहब ही तो ईद परस्त है, एक ही अल्लाह को मानता है और एक ही अल्लाह को हम पूछते हैं। मजहब ही पहला इंसानियत का है, और जिस घर में पैदा होते हैं स्टैम्प उसकी लग जाती है, फिर कोई मुसलमान हो जाता है, कोई सिख हो जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, वो पढ़ते हैं आप, तो वही मीनिंग यहाँ पे भी है। ठीक है, बाबा गुरु नानक देव जी ने सिर्फ रब एक अल्लाह का ही नाम लोगों को जपाया और एक ही अल्लाह का तसव्वुर दिया है। अगर जो बंदा अमृत चखता है वो ना किसी की बहन की तरफ देख सकता है, ना किसी की बेटी की तरफ देख सकता है, ना किसी का हक खा सकता है। आपने भी दाढ़ी रखी है, मैंने भी रखी है। मेरी अगर पगड़ी ना होती तो मुझे आप कैसे पहचानते कि मैं सिख हूँ? तो ये पहचान है। इतने लवली हैं, गुस्से में उतनी ही शिद्दत है आप लोगों में। हमें सरदारी बचपन से मिली है, तो सरदार होके एक जज्बात होते हैं हमारे। ठीक है, बाबा गुरु नानक देव जी का 20 रुपए का लंगर है, और ये लंगर जब तक दुनिया है ये चलता रहेगा। प्राइड ऑफ पाकिस्तान का अवार्ड मेरे सोशल वर्क पे मिला है। सैलाब आया था तो हमने 476 के कितने घर बनाए थे तरपार करने। कोविड में हम लंगर वगैरह चलाते थे, तो इसमें मुझे 2021 में प्राइड ऑफ पाकिस्तान का अवार्ड भी मिला। मुझे पाकिस्तानी होने पे बहुत ज़्यादा फख्र है। पंजाब का एक हिस्सा हिंदुस्तान में और एक हिस्सा पाकिस्तान। जी, दिल पाकिस्तान के साथ धड़कता है या हिंदुस्तान के साथ? पाकिस्तान। दिल दिल पाकिस्तान, जान जान पाकिस्तान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सदियों से इंसान अपने रब की तलाश में, अपने खालिक व मालिक की तलाश में मुख्तलिफ ज़रिए कुर्ब इलाही ढूंढता रहा और उसका मतलाशी है। जितने भी अदियान दुनिया में जो वाहिद अदियान हैं, एक अल्लाह और उसकी यकताई पे ईमान रखते हैं, उनमें से एक सबसे जदीद दीन दुनिया आलम में सिख मत। मैं आज मौजूद हूँ सिंह ब्रदर्स पे, और मेरे साथ भी मौजूद हैं सिंह ब्रदर्स, सरदार दर्शन सिंह साहब। सत श्री अकाल सरदार जी, अस्सलाम वालेकुम। सरदार जसपाल सिंह साहब, मेरे दोस्त, मेरे भाई, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। क्या हाल चाल है? अल्लाह का एहसान, आप सुनाएं? सब ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह। सरदार जी, दर्द दिल रखते हैं आप, आपका चेहरा बता रहा है। वो इंसान नहीं है जो दर्द दिल ना रखे। इंसानियत का पहला ही कि दर्द दिल हो, रहम हो इंसान में, वही फिर अच्छा इंसान का। इस दर्द दिल का समर, इसका नतीजा, इसका फायदा कहाँ से आपको इसका अजर मिलेगा? आखिरत में, और पूरी दुनिया में अब जो कमाते हो वो अच्छाई कमाओ ताकि वो आपके साथ जाए, आपके रूह को सुकून मिले। ठीक है, किसी के दर्द में आप शरीक होंगे, किसी के दुख में आप शरीक होंगे, किसी की हेल्प करेंगे, किसी बच्ची की शादी करेंगे, जिस तरह भी आपसे हो सकता है आप किसी के यानी ये अगर बनोगे ना देने वाले, तो फिर आखिरत आपकी बहुत अच्छी गुजरती। सरदार जी, आपने तो प्रोग्राम के शुरू में ही फलसफा बता दिया कि रब की में राजी हुंदा है। बिल्कुल, रब राजी करन वास्ते आजिज़ी इंसान नूं आजिज़ रहना चाहिए है। सरदार जी, कुरान पाक में एक सूरा है, सूरह तौहीद जी, सिख मत और इस्लाम। इसमें सूरह तौहीद का एजेंडा और सिख मत का एजेंडा एक है। हमारे यहाँ कहा जाता है अल्लाह एक है, ना वो किसी का बाप ना किसी का बेटा। सेम यही है। हमारे ग्रंथ साहब में जो पहला हर्फ है वो 21 ओंकार है। 21 ओंकार। हाँ, अल्लाह एक है, ठीक है, ला शरीक है, वाह वाह, उसका कोई शरीक नहीं है, ठीक है, और ना वो किसी से पैदा हुआ है, ठीक है, और ना वो पूरे कायनात का मालिक, वो एक ही है। बाबा गुरु नानक देव जी से जब हमारा सिख मज़हब स्टार्ट होता है तो वो ही तो ईद परस्त है हम। नाम किसी जगह पे आप लोग तो सजदा लगाते हैं ना, एरो देख के जी, किबला काबा की तरफ, खाना काबा की तरफ रुख करते हैं जी। जहाँ पे हमारा ग्रंथ साहब पढ़ा हो जी, हम वहाँ पे सजदा लगा सकते हैं, ठीक है। और ग्रंथ साहब में सिर्फ अल्लाह की सिफात है। अल्लाह के उसमें जितने भी आप 1430
پنے کہتے ہیں ہم. اچھا جی 1430 صفحات ہیں اس کے. ہاں انگ کہتے ہیں ہم. ٹھیک ہے. جی. وہ 1430 انگ میں جتنے بھی ہیں وہ اگر بابا فرید کے ہیں، بابا بلے شاہ کے، یا جتنے بھی ہمارے پیر فقیروں کے بانی ہیں، ہمارے سات گروؤں کی بانی ہے، ٹھیک ہے، وہ ساری صرف اللہ کی ذات کا وہ ہے. تصور توحید اسلام میں اور سکھ مت میں سیم ہے. سر میں بہت پریسائزلی سرداروں کی جو 5 نشانیاں ہیں مجھے پتہ چلا آپ کے 5 سمبلز ہیں، وہ کیا ہیں؟ کچھا، ٹھیک ہے جی، کڑا، ٹھیک ہے، کنگا، کرپان اور کیس. کیس ہم کہتے ہیں بالوں کو، جی کہ ثابت صورت رہنا چاہیے. جی. ٹھیک ہے، آپ کی پہچان ہے. اور دوسرے کڑا جو ہے آپ کسی کا حق نہیں کھا سکتے. کچہرا کہ ہمیں قسم دی ہوئی ہے کہ ہم نے غلط کام نہیں کرنا. بہت خوب، بہت ٹھیک ہے. کنگا یہ ہوتا ہے کہ آپ نے آپ کو صاف رکھنا ہے. ٹھیک ہے، وہ آپ کے پاس ہوگا تو آپ نے بال کنگھی بھی کرنے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کو یہ پرسٹیج کرتا ہے کہ آپ نے صاف ستھرا رہنا ہے. سردار جی آپ بہت نالجبل آدمی ہیں. دیکھو میں اور آپ نے بھی داڑھی رکھی ہے، میں نے بھی رکھی ہے. میری اگر پگڑی نہ ہوتی تو مجھے آپ کیسے پہچانتے کہ میں سکھ ہوں؟ جی تو یہ پہچان ہے. ٹھیک. سردار جی اس کے پیچھے کیا حکمت ہے کہ بال بڑھائے جائیں؟ سکھ حضرات بال نہیں کٹواتے. ثابت صورت ہم یہ کہتے ہیں کہ یار ہم اپنے بال جو اللہ نے ہمیں دیے اور جیسے دیے ہم ویسے ہی رکھیں. سردار جی یہ جو گرو نانک کی تعلیمات ہیں اس میں میجر جو ان کی پریچنگز ہیں وہ کیا ہیں؟ بہت ساری چیزیں. سب سے پہلے تعلیمات جو ہے انسانیت، اور مذہبی پہلا انسانیت کا ہے، اور انسانیت کے بعد آپ جس گھر میں پیدا ہوتے ہیں سٹیمپ اس کی لگ جاتی ہے، پھر کوئی مسلمان ہو جاتا ہے، کوئی سکھ ہو جاتا ہے، اور کوئی عیسائی اور کوئی ہندو. کیا خوبصورت خیال. ٹھیک ہے، کیونکہ سردار جی ہمارے ہاں بھی یہی ملتا ہے کہ انسان دین فطرت میں پیدا ہوتا ہے، بالکل اس کے بعد اس کا گھر، ماحول، معاشرہ اس کو جس دھرم میں لے جائیں، جس مذہب میں اس کو اڈاپٹ کر لیتا ہے. جی سردار جی رمضان المبارک کا مہینہ بالخصوص مسلمانوں کے لیے اثار اور قربانی کا جذبہ ایسے ہی. آپ کو چونکہ آپ بھی اسی معاشرے میں اٹھتے بیٹھتے ہیں، کاروبار کر رہے ہیں، لوگوں سے میل جول رکھتے ہیں، رمضان آپ کی زندگی پہ بھی ایسے اثرات آتے ہوں جو آپ شیئر کرنا چاہیں؟ دیکھیں ہم پڑھے بھی ہیں، پیدا بھی پاکستان میں ہوئے، مسلمز کے ساتھ پڑھے ہیں، اسلامیات پڑھی ہے. ٹھیک ہے، اسلامیات پڑھی آپ؟ ہاں ہم نے اسکول میں اسلامیات کی چوز کیا تھا کہ ہم وہ اخلاقیات کی جگہ پہ ہم اسلامیات بھی پڑھتے رہے. بہترین. کیونکہ کلاس میں واحد ایک سردار یا 2 ہوتے ہیں تو ان کے لیے پھر وہ ایک الگ سے کلاس. تو اس لیے میں نے کہا ہم بھی اسلامیات پڑھتے ہیں، تو پڑھ کے کوئی ایشو نہیں ہے، ہر مذہب کو اسٹڈی کرنا چاہیے. تو اس لیے اسلامیات پڑھی تھی تو مجھے اس ثواب کا بھی پتہ ہے کہ روزے رکھتے ہیں ثواب کے لیے رکھتے ہیں، روزہ افطار کرنے کے کتنے ثواب ہیں، آپ سحری کرواتے ہیں تو کتنے ثواب ہیں. یہ ساری چیزیں ایز اے نالج ہے. تو اس وجہ سے بھی پھر یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ آپ کس لیے کر رہے ہیں. دیکھیں انسانیت ہے. بابا یہ جو آپ نے نیچے دیکھا وہی بابا گرو نانک دیو جی کا 20 روپے کا سودا، سچا سودا جو. جی سردار جی یہ بڑا دلچسپ واقعہ میں سننا چاہتا ہوں، یہ کیا ہے؟ تو وہ انہوں نے 20 روپے دیے، ان کے والد صاحب نے 20 روپے دیے کہ کاروبار سٹارٹ کریں. ٹھیک ہے جی. وہ ننکانہ صاحب چورکانہ اس ٹائم تھا نام ننکانہ صاحب کا، وہاں سے نکلے تو فاروق آباد اب جو ہے جی شیخ پورہ کے پاس جو ابھی فاروق آباد کا ہی علاقہ تھا، تو انہوں نے وہاں پہ دیکھا کہ لوگوں کے پاس کھانا نہیں ہے، لوگ ایسے ہی یعنی تڑپے ہوئے ہیں کھانا کچھ دنوں سے. تو انہوں نے وہاں پہ لنگر سٹارٹ کیا اور لوگوں کی مدد کی. اس دور میں 20 روپے سے جو ان کے والد نے ان کو کاروبار کے لیے پیسے دیے انہوں نے وہ لنگر میں خرچ کر دیے. سردار درشن سنگھ صاحب، ایک چیز جو اسلام میں اور سکھ مت میں مشترک ہے وہ سیوا اور ادھر نیاز، لوگوں کو کھانا کھلانا، خدمت کرنا. اسلام بھی مساوات کا درس دیتا ہے. دسترخوان پہ یا مسجد میں، جماعت میں کوئی امیر غریب سب برابر ہے. سکھ مت میں بھی، اور میں نیچے دیکھ کے بھی آیا جو آپ نے لنگر کا انتظام کیا. دیکھو بابا گرو نانک دیو جی نے لنگر جو سٹارٹ کیا تھا 20 روپے سے، وہی لنگر ہمارے
सिलसिले में चलता आ रहा है। उसके बाद गुरु नानक देव जी के पास 9 गुरु और आए थे और उन्होंने ही कंटिन्यू रखा, ठीक है। और इसमें ज़ात पात और ऊंच नीच वाला कोई सिस्टम सिख मज़हब में है ही नहीं। सिख मज़हब में अगर बहुत ज़्यादा अमीर होगा ना तो आपको वो जोड़ा घर में मिलेगा। जोड़ा घर में जो आप गुरुद्वारे एंटर होते हैं जी, तो वहाँ पे जब जोड़े उतारते हैं तो उसको साफ सफाई में वो लोग लगे होते हैं। अरे ये वाह, तकब्बुर ख़त्म करने के लिए या झूठे बर्तन जो होते हैं ना लंगर के, वो मांजने में होंगे, मैं ख़त्म हो जाती है, आपकी इंसानियत जाग जाती है कि यार मैं किसी यानी अगर मैं आप कहूँ ना कि मेरे में कुछ है तो कुछ भी नहीं है, एक हवा का बुलबुला है और ये कभी भी ख़त्म हो सकता है। ये गुरु नानक का दर्स है। जी बिल्कुल, बाबा गुरु नानक बहुत देव जी बेहतरीन का। दर्स दिया। सरदार जी, गुरु नानक की जब तारीख पढ़ते हैं हम बाबा गुरु नानक जी की, तो उन्होंने मक्का मदीना और यहाँ तक के इराक का भी सफ़र किया। मैं खुद बगदाद शरीफ में सिख कम्युनिटी से मिला और वहाँ बहलोल दाना एक हस्ती गुजरे, बिल्कुल है। उनके मज़ार के साथ ही एक बाग है जहाँ पर बाबा गुरु नानक का मकाम आज भी कायम, उसका निशान, और वहाँ इंग्लिश में गुरुमुखी में भी और अरबिक में भी वो लिखा। बिल्कुल। ये क्या माजरा था, उन्होंने इतना सफ़र क्यों किया? बाबा गुरु नानक देव जी की एक छोटी सी कलीन हुआ करती थी और उस पे वो खड़े होके और आंखें बंद करके तो जहाँ का तस्वर होता था वहाँ पे वो पहुँच जाते थे, क्योंकि दुनिया पूरी उस घूमी हुई है। आज आप बगदाद की बात की आपने, आप ईरान देखें, अफ़गानिस्तान देखें, यानी सऊदीया देखें, मक्का मदीना, ठीक है, पाकिस्तान देखें, हिंदुस्तान में कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ पे बाबा गुरु नानक देव जी के गुरुद्वारे नहीं है। तो ये सारा सफ़र उन्होंने खुद ये अल्लाह से जुड़े हुए थे, ठीक है, परमात्मा के एक रूह थी। सरदार दर्शन सिंह साहब जी, माशाल्लाह से हमें पता चला कि आपको हुकूमत पाकिस्तान ने प्राइड ऑफ पाकिस्तान का अवार्ड भी दिया और पाकिस्तान आर्मी से भी आपको जो है अवार्ड या कोई तमगा वगैरह मिला। ज़रा बताइएगा ये क्या एजाज़ मिला आपको? देखो, प्राइड ऑफ पाकिस्तान का अवार्ड मेरे सोशल वर्क पे मिला है। मैं काफ़ी जगहों पे, काफ़ी जैसे लाहौर MGF लायंस क्लब है उसका मेंबर हूँ। आप कैंसर केयर हॉस्पिटल जाते हैं तो वहाँ पे भी हमारे मेमोग्राफी जो चेस्ट मेमोग्राफी जो एक्सरे होते हैं वो मशीनें हमारे क्लब ने ही लेके दी थी, लाहौर MGF लायंस क्लब आप लोगों ने स्पॉन्सर की थी। ये 3, एक एजाज हॉस्पिटल में लगी है और 2 कैंसर केयर हॉस्पिटल में लगी है। और जब पिछले दफ़ा सैलाब आया था तो हमने 476 के कितने घर बनाए थे तरपारकर में। ग्रेट। हाँ, तो उस एरिया में हमने वो बनाए थे, तो उसी चीज़ पे। और ये जो कोविड में हम लंगर वगैरह चलाते थे तो इसमें मुझे 2021 में प्राइड ऑफ पाकिस्तान का अवार्ड भी मिला। और जब परेड एवेन्यू में प्राइड ऑफ पाकिस्तान का अवार्ड मिला तो उस टाइम जनरल बाजवा थे, जनरल हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा साहब थे। तो वो आए मेरे पास और काफ़ी देर मेरे पास खड़े रहे और मेरे साथ बातें करते रहे, क्योंकि उनके फादर भी पाकिस्तान बनने से पहले सिख थे। मेरे लिए नहीं बल्कि पूरे सिख कौम के लिए एजाज़ की बात है। जी सरदार जी, यही पूछना चाहता था, प्राइड ऑफ पाकिस्तान तो आप हैं, क्या आप प्राउड पाकिस्तानी भी हैं? पाकिस्तान में जो सिख को प्राउड मिलता है ना वो कहीं पे भी नहीं है। अच्छा, ये ना कनाडा, अमेरिका, ना इंडिया में कहीं पे भी इतनी इज्जत जो सिख को, ये पगड़ी को पाकिस्तान में मिलती है वो कहीं पे भी नहीं है। पाकिस्तान में अमन है, लोग प्यार करते हैं, इज्जत देते हैं। सबसे बड़ा धर्म इंसानियत, ह्यूमैनिटी है। जसपाल सिंह साहब, माशरे में गाड़ी चलाते हैं, सड़कों पे आप आना जाना, बिजनेस करना, जिस तरह दर्शन सिंह साहब फरमा रहे हैं, लोग डिस्क्रिमिनेट तो नहीं करते, तफरीक तो नहीं करते। ज़ाहिर है आप माशाल्लाह आप सरदार दूर से नज़र आ रहे हैं, तो लोगों का रवैया कैसा होता है आपका? ये होता है, मिसाल अगर कोई पुलिस वार्डन वाले रोकते हैं तो बड़ी इज्जत करते हैं, या कोई जिस जगह जाओ, आउट ऑफ सिटी चले जाओ या लाहौर में किसी पार्क चले जाओ तो लोग सरदार जी मेरे साथ तस्वीर खींचें, बड़े प्यार देते हैं, बहुत ज़्यादा प्यार मिलता है। देखिए सर, हमारे कौमी परचम में जो सफ़ेद हिस्सा है वो नॉन मुस्लिम्स हैं, पाकिस्तानीज हैं, तो सिर्फ परचम में ही नहीं हमारे दिलों में भी आपके लिए जगह मौजूद है। दर्शन सिंह साहब,
میرا سوال اپنی جگہ قائم ہے. کیا آپ بذات خود پراؤڈ پاکستانی ہیں؟ آپ کو پاکستانی ہونے پہ فخر ہے؟ مجھے پاکستانی ہونے پہ بہت زیادہ فخر ہے. جو میرے ساتھ ہوتا ہے اکثر جگہوں پہ میں جاتا ہوں تو پچھلے دنوں پہ میں ڈیفینس میں کسی کیفے میں بیٹھا تھا تو ہم نے وہاں پہ کچھ اسٹیک منگوائے اور کھائے. تو بعد میں جب بل دینے کی باری آئی تو انہوں نے کہا کہ یہ بل تو ہو چکا ہے. میں نے کہا کون سے صاحب نے کیا ہے؟ تو ان کے پاس اس کا نمبر ان سے مجھے ملا. پھر میں نے ان کو تھینک یو کہا. میں نے کہا میں مہمان نہیں ہوں تو میں لاہور میں ہی رہتا ہوں. کہہ رہے درشن بھائی میں آپ کو جانتا ہوں لیکن آپ کی عزت میرے دل میں جو ہے وہ بہت بڑی ہے اور انہوں نے ہمارا بل پے کر دیا. تو ایسے کافی ساری جگہوں پہ جاتے ہیں لوگ, تصویریں کھنچواتے ہیں. ایک جس روڈ پہ کوئی اشارہ آئے تو وہ ہمیں راستہ دے دیتے ہیں. دونوں بردرز کے بچے جو ہیں ظاہر ہے ادھر لاہور میں سکولز میں پڑھتے ہیں. جی تو وہاں پر بچوں کے ساتھ کیسا, ٹیچرز کا یا اسکول کے جو اسٹاف ہے اس کا بیہیویئر کیسا ہوتا میرا جو چھوٹا بیٹا ہے وہ بہت زیادہ شرارتی ہے؟ ہے. ماشاءاللہ. ان کے جسپال کا بھی بیٹا بہت شرارتی ہے. تو وہ اسکول سے تو آ جاتا ہے کہ ٹیچر کہتے ہیں کہ شرارتی بہت ہے اس کو تھوڑا سا, لیکن اس کو وہ کچھ نہیں کہتے, ہمیں کہہ دیتے ہیں کہ ان کو سمجھائیں. تو یہ ہے کہ اب میرا بچہ جو بڑا بیٹا ہے وہ ایف سی کالج میں پڑھ رہا ہے. تو وہ ابھی کچھ پہلا ہی سال ہے اس کا. تو انہوں نے ایک ٹیم کا ہیڈ بنایا اس کو, اور میں نے کہا یہ تو سارا دن کرتا کیا ہے؟ کہہ رہا ہے انہوں نے مجھے عزت دی اور مجھے کلاس کا بھی اور مجھے 2 یونٹ دیے ہیں کہ آپ اس کو ہینڈل پریفیکٹ بنا دیا اسکول میں. بہت اچھی بات. تو یہ نہیں ہے کہ میرے ساتھ, میرے بچوں کے ساتھ بھی ہے, بھائی کے بچوں کے ساتھ بھی ہے, یہ سب سکھوں کے ساتھ یہ عزت والا معاملہ ہے. سنگھ بردرز پنجاب کا ایک حصہ ہندوستان میں اور ایک حصہ پاکستان میں. جی سچ سچ بتائیے گا, بھلے چاہے لمبا سانس لیں اور دل پہ ہاتھ رکھیں, دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتا ہے یا ہندوستان کے ساتھ؟ کیونکہ ظاہر ہے آپ کی برادری, آپ کے عزیز, اور خالصہ کا وہ پوری ٹیریٹری جس کے لیے, تو ظاہر ہے آپ کے کچھ عزیز ہندوستانی پنجاب میں ہیں, کچھ پاکستانی پنجاب میں. دل کدھر دھڑکتا ہے؟ پیٹریوٹزم کے عنوان سے, حب الوطنی کے عنوان سے پوچھ رہا ہوں. دیکھو ایک چیز میں آپ کو واضح کر دوں, پاکستان یا انڈیا, دل کدھر دھڑکتا ہے؟ پاکستان. جی ایک چیز واضح کر دوں, میں پاکستان میں پیدا ہوں, ٹھیک ہے, میرے فور فادر پاکستان میں پیدا ہوئے. ہم پچھلے 350 سال سے یعنی اس خطے سے جڑے ہوئے ہیں. 99% جتنے پاکستان میں اب سکھ ہیں اور جو اوریجنل سکھ ہیں وہ آپ کو کے پی کے سے ملیں گے, اور اسی مٹی سے بنے ہیں, اور یہی ہماری مٹی ہے, اور پاکستان ہمارا ملک ہے. اس کے لیے جان بھی حاضر ہے اور جان قربان بھی, اور بچے بھی قربان ہے, پورا ہر چیز قربان ہے. سردار جی یک زبان ہو کے, یک جان ہو کے, دل دل پاکستان, جان جان پاکستان. سردار جی یاترا کے حوالے سے گورنمنٹ آف پاکستان ننکانہ صاحب اور یہ جو گردوارہ کرتارپور ہے, اس میں تعاون کرتی ہے آپ لوگوں کے, آپ کی برادری کے ساتھ؟ بالکل کرتی ہے, اور پاکستان واحد ملک ہے کہ پوری دنیا کے لیے 1 منٹ میں آپ جب بھی پورٹل کھولیں گے آپ کو ودن 5 منٹ, آپ جب آپ کا فارم فل ہوتا ہے ودن 5 منٹ آپ کو ویزا ایشو ہو جاتا ہے. تو یہ پاکستان کی اچھائی ہے. دیکھو ہمارے ساتھ جو ملک ہے انڈیا, وہ انہوں نے ابھی کرتارپور صاحب کا بارڈر لانگا بند ہے. یہ لانگا ہم نے اس لیے نہیں کھولا تھا کہ یہ بند ہو, اس کو بڑھانا چاہیے, اور ہم آپس میں تعلق پاکستان اور انڈیا کا تعلق بہتر ہونا چاہیے, کیونکہ اکانومی دونوں کی بہتر ہوگی. سنیں جی یہ بات سنگھ بردرز کی, اللہ رب العالمین ہے, چونکہ وہ عالمین کا رب ہے تو اللہ والوں کے لیے بھی سرحدیں نہیں ہونی چاہیے. یاتریوں کو عقیدت کے لیے کھلے درشن دیدار ہے. دیکھو آپ کو منع کوئی کرے کہ آپ مکہ مدینہ نہ جاؤ تو ہم بہت تکلیف میں ہو جائیں. بہت تکلیف. ایسے ہمارے جو سکھ ہیں انڈین بہت تکلیف میں. اب میرے پیارے بھائی سردار درشن سنگھ صاحب اور سردار جسپال سنگھ صاحب, ایک معاشرتی تاثر ہے سردار حضرات کے متعلق کہ آپ لوگ جتنے لولی ہیں غصے میں اتنی ہی شدت ہے آپ لوگوں میں, آپ لوگوں کے رویے میں غصہ ہے, تو ایسا کیوں ہے؟ ہمیں سرداری بچپن سے ملی ہے,
تو سرداروں کے ایک جذبات ہوتے ہیں ہمارے, ٹھیک ہے. یہ کوئی جو لطیفے کہتے ہیں یہ غلط بات ہے, آپ وہ لطیفہ والی سائڈ پہ, ہاں وہ غلط ہے, اور وہ ایسی کوئی بات نہیں ہے 12 بجے والی. آپ جو ذہن میں سوچ رہے ہیں وہ چیز بالکل نہیں ہے. دیکھو کہیں پہ بھی کوئی بندہ غلط بات کرے نا تو وہاں پہ غصہ جائز ہے. بہت خوب, آپ بہت ذہین انسان ہیں. نہیں ایسی بات نہیں ہے, ذہین تو دیکھو اللہ نے پیدا کیا ہے. آپ کی گٹ فیل سٹرانگ ہے ماشاء اللہ. سنگھ بردرز, یہ جو حیت آپ نے 5 علامات بتائیں, ایک سکھ کی, ایک پیور سکھ کی, کیا گرو نانک نے خود سے بھی یہ والا روپ دھارا؟ گرو گوبند سنگھ صاحب نے دھارا. گرو نانک دیو جی سکھ یہ روپ یہی تھا, انہوں نے کیس نہیں کاٹے, وہ ثابت صورت تھے, انہوں نے ہی یہ سارا پرچار سٹارٹ کیا تھا. اٹ واز لولی اینڈ ویری پلیزنٹ ہیئرنگ. جو بھی بات ہوئی یہاں پہ سنگھ بردرز, سردار جسپال سنگھ صاحب اور سردار درشن سنگھ صاحب, بہت بہت شکریہ. وہ کیا کہتے ہیں, واحد گرو جی کا خالصہ, واحد گرو جی کی فتح. اور تھینک یو آپ کا کہ آپ آئیں اور میرے آفس بیٹھ کے میرے ساتھ گپے لگائیں, اور مجھے بہت اچھا لگا. تھینک یو. ہر وہ دین, ہر وہ دھرم, ہر وہ مذہب جو یکتائی کا, خدائے وحدہ لا شریک کا قائل ہے, وہ ایکویلٹی اور مساوات کا درس دیتا ہے. سب سے اوپر جو دین ہے وہ انسانیت ہے. یہی اسلام اور یہی سکھ مت کا درس ہے. خدا ہے کون اور جانے کہاں ہے.